मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। भाइयों के सामने तुम्हें तलाक दी है, आज के बाद मेरे सामने। ये वीडियो बनाई मैंने इसलिए थी कि कल को ये मेरे खिलाफ कोई ना कोई वीडियो लगाएगी। लाइव पे ये गिफ्टर फंसाता है जितनी भी लड़कियां हैं। ये ज़ैनब मुझे सपोर्ट नहीं होती, मैं क्या करूं, मुझे लड़कियां फंसानी पड़ती हैं। अगर ये सच्चा इंसान है ना, इसकी करतूतें लोगों ने भी देख ली। सऊदीया में कुछ टाइम पहले काफी इन्फ्लुएंसर्स गए थे, ठीक है, वहां पे इसने 10 से 20 लोगों में मेरी बेइज्जती की, मुझे जलील किया, मुझे टॉर्चर किया। और मेरी सीएम पंजाब मरियम नवाज से अपील है कि इस दरिंदे से मुझे बचाया जाए। इसने मुझे बहुत धमकियां दी हैं। ये चीजों के वो 10 लोग भी गवाह हैं कि बीवियों को ऐसे जलील नहीं किया जाता 10 लोगों के सामने। और तुमने अगर उससे बात करनी है, कुछ भी हुआ है, तो तुम रूम में जाके बात करो। ये जो मैं बात कर रही हूँ ना, ये वो लोग सुन रहे हैं, उनको मैंने भी कोई वीडियो नहीं लगानी थी। ये जो तुम वीडियोस बना के गए हो, तुमने लाइक, व्यूज और फॉलो इकट्ठे करने थे, तुम वायरल नहीं हो रहे थे। आज पूरा टिकटॉक ये सच जानेगा कि अली की शादियां कितनी हैं, ठीक है। तुमने ये वीडियो चालाकी के साथ अपने व्हाट्सएप चैनल पे फेंकी और फेंक के फिर डिलीट की और लोगों ने वायरल की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, ये मेरा फेवरेट टॉपिक है क्योंकि ये टॉपिक जो है ना, मुझे ऐसी चीजें जो है ना एक्सपोज करने में बड़ा मजा आता है। क्यों? क्योंकि ये जो हरकतें हो रही हैं ना, आपको पता है, मैंने जो लोग मुझे पुराने जानते हैं, मैं आपको अपने एक्सपीरियंसेस बता चुका हूं कि मेरा ताल्लुक जो है वो टेलीविजन इंडस्ट्री से रह चुका है। और मैंने तकरीबन मीडिया के अंदर चंद एक लड़कियों के अलावा किसी लड़की को नहीं देखा कि जो शरीफ की बच्ची हो, जो अपने दौर की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। ज्यादातर का यही था, शराबें चल रही हैं, किसी की गोद में बैठी नहीं है, कहीं पिकनिक पार्टी पे जा रही हैं तो उधर से लिया, उधर लड़के आके बैठे हुए, जगह नहीं है, गोद में चढ़ गई, अब पूरे रास्ते हे करती भी जा रही हैं। ये सब चीजें मैं देख के बैठा हूं। शादी करने के लिए हर दूसरी लड़की तैयार होती है, बेसिकली अपने घरों से ही जान छुड़ा के भाग रही होती हैं, क्योंकि इनके अब्बा भाई वगैरह जो है ना, वो बेगैरती बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो यही हरकतें करती हैं। फिर कुछ लड़के भी ऐसे ही हैं कि जो है ना, वो बस ये देखते कि यार फलानी लड़की फंसाऊं, मेरे जो है ना मुझे फेम मिलेगा। इसी तरीके से ही टिकटॉक के ऊपर जितनी भी शादियां हुई हैं, और ये हमारे जो मेन स्ट्रीम मीडिया जिसे कहा जाता है कि मतलब हमारी टेलीविजन इंडस्ट्री है या फिल्म इंडस्ट्री है, इसमें ज्यादातर जोड़े ऐसे ही बने, क्योंकि कोई भी लड़की जो है ना घर बसाने वाली नहीं है। जो घर बसाने वाली होती है ना, उनके तौर तरीके अलग होते हैं। अब ये अली हैदराबादी साहब आगे उठ के वीडियो बनाई, और मैं तुझे तलाक देता तलाक देता तलाक देता कर दिया, खत्म तेरे भाई के सामने। फिर कह रहे मैं इनके घर में इसीलिए रह रहा था क्योंकि ये मुझे नहीं निकलने दे रही, जबकि लड़की कह रही है कि ये जो है मुझे बंदी बना के रखा था मेरे ही घर के अंदर, जो कि सरासर झूठ नजर आ रहा है। वीडियो के अंदर साफ देखा जा सकता है कि ये कैमरा छीन रही थी इससे और उसने कैमरा नहीं दिया, दैट्स इट, खत्म। और वो हाथ पे पट्टी बांध के भी आ गई, वही हाथ हिला भी रही है, ये किया ये किया ये किया, ये सब चीजें भी। मीडिया की लड़कियों का जो है ना, एक बात बताऊं, जो सोशल मीडिया की है या फिल्म इंडस्ट्री की है, ड्रामा इंडस्ट्री की है, इनको मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं, इसलिए मैं कभी इन लोगों के चक्करों में पड़ता भी नहीं। जो हमारे कमेंट सेक्शन में भी आ रहे होते थे ना, अल्लाह का शुक्र अब तो मैंने ब्लॉक कर दिया काफी लोगों को, ठीक है। तो ये जो है ना, ये क्या होता है, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी शोहरत के भूखे होते हैं, लड़के भी लड़कियां भी, और ये एक दूसरे को ये देख रहे होते हैं कि इसका वजन कितना है, पैसों में तोल रहे होते हैं, डॉलर में तोल रहे होते हैं एक दूसरे को। एक आदमी एक लड़की से शादी करके उसको घर लेकर आ जाता है, लेकिन उसके साथ वीडियो बना रहा है बैठा हुआ, और वो बेगम नाचती भी आ रही है, बगैर दुपट्टे के आ रही हैं। और फिर नीचे उनके जो कमेंट्स होते हैं वो देख के भी ये लोग जिंदा और हयात होते हैं, मुझे हैरत होती है। खाली अली हैदराबादी नहीं, डकी ने भी यही किया, कई लोगों ने यही किया कि अपनी बेगमें लेकर आ गए, दिखा रहे, कोई नचा रहा है कोई नहीं नचा रहा, लेकिन उनको पता है कि पाकिस्तानी आवाम है, तो उनके जहन में ना इज्जत और एहतराम नहीं होगा आपकी बेगम का, आपकी माँ का। वो आपकी माँ के भी बारे में गलत अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, छोटी सी 6 साल की बच्ची हो उसके बारे में भी, और आपकी बेगम के बारे में भी, बहनों के बारे में भी ये बातें हो रही होंगी। लेकिन आपने उनको इन्वेस्टमेंट बना के लेकर आते हैं, और वो फिर उसके बाद क्या होता है, ये होता है वो कह रहे हैं मुझे जो है वो उसने यहाँ पर घर में बनाया हुआ था, मेरे तो मकानात थे, किराए पे थे, और यूं थे, और मैं तो उसके भाइयों के साथ रहता, मेरा सामान भी पड़ा हुआ है। वो कह रही है इसने बंदी बनाया हुआ था। तो ये जो चीजें होती है ना, ये तो एक तो पब्लिसिटी स्टंट लग रही है,
ٹھیک ہے. سیکنڈ چیز یہ کہ یہ لوگ کرتے کانٹریکٹ میرج کہ بھائی اتنے عرصے تک جو ہے نا ہمارا کانٹریکٹ رہے گا, اس کے بعد جو ہے جب ٹائم ہو جائے گا ہم نے ڈرامے بازی کرنی ہے, تم اپنے راستے میں اپنے راستے اور پھر چلو. یہ بھی ہوتا ہے. لیکن اگر یہ واقعی میں شادی تھی اور یہ طلاق کا معاملہ ہوا تھا تو بھائی جب آپ نے یہاں تک کی ویڈیو بنا لی تھی, تھوڑا اور پہلے کی بھی کبھی کی ویڈیو بنا کے ڈال دیتے کہ بھائی یہ پڈا ہو رہا ہے, بیگم آ کے رو رہی ہوتی ہے. مریم نواز, دیکھے پنجاب میں ہے نا تو عورت کے لیے بہت آسان ہے, گناہ کرے اور مریم نواز کو دہائی دے دے, اس کے بعد وہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے جنت والا کیس کیا تھا, ٹھیک ہے, اس میں بھی یہی تھا. اور ایسے بہت سارے کیسز تھے کہ وہ مریم نواز کا سہارا لے کے جو ہے اگلے کسی کو بھی رگڑ دیں, ٹھیک ہے. لیکن یہ کہ اگر یہی سین کراچی کے اندر ہوتا تو میرے خیال میں شاید بہت زیادہ جلدی اس کو انصاف بھی مل جاتا, دودھ کا دودھ پانی کا پانی بھی ہو جاتا. لیکن اب یہ کیس چلے گا, مریم نواز یہ وہ یوں, اور پھر کہہ رہے ہیں کہ گھر کا معاملہ میرا جوتا, گھر کا معاملہ, ٹھیک ہے, آپ کا گھر کا معاملہ تمام پاکستانیوں کے جوتے کی نوک کے اوپر, کیونکہ یہ سب چیزیں جو آپ لوگ کر رہے ہو نا یہ آپ نسلیں بگاڑ رہے ہو. اچھا لوگ ان کو فالو بھی کر رہے ہوتے, مجھے حیرت ہے آپ کو اس میں کیا دکھ رہا ہے, اس کے ولاگز میں مجھے نظر سمجھ میں نہیں آتا کیا دکھ رہا ہے. کیمرہ اٹھایا, یہ فیملی ولاگنگ جو ہے نا, مجھے کافی آفرز آئے, میرے کافی دوست احباب, خاص طور پہ جو ایک ہماری بہن ہوا کرتی تھی انہوں نے بھی کہا فیملی ولاگنگ کی طرف آئیں. میں نے کہا نہیں بھائی, فیملی ولاگنگ میں کیا دکھاؤں, میں لڑکیاں دکھاؤں, اپنی مائیں بہنیں دکھاؤں, تو یہ تو بغیرتی ہے. نہیں, ضرورت نہیں ہے آپ ہمیں دکھائیں, میں آپ کو بھی دکھا کے کیوں, جب میرے اندر ٹیلنٹ ہے میں آپ کا سہارا کیوں لوں. کم کھا رہا ہوں لیکن سکون میں. کبھی اگر ہوگا کہ ہاں یار میرا دماغ میں سے یہ فطور نکلے گا تب میں ہاں کروں گا فیملی ولاگنگ, فیملی نہیں بلکہ فرینڈز ولاگنگ کروں گا, اس میں آپ آ جائیے, آپ کا خاندان آ جائے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن میڈیا کے لوگ آ کے لڑکا لڑکی چھوکرا چھوکری, آپ دیکھیں علی حیدرآبادی تھا کیا, اونچے پائچے بندر کی طرح دانت نکال کے, اور وہ ٹوٹے پھوٹے سے گھر میں رہتا تھا, وہ اپنے اس نے محنت سے فیم کمایا تو ظاہر لڑکیوں نے پیچھے لگنا ہی ہے, ورنہ ایسے کنگلے لڑکے کو کون جو ہے وہ منہ دیتا ہے. اس کا پیسہ اس کی شہرت دے گی, لڑکیاں لگی پیچھے, شادی ہو گئی, شادی کے بعد یہ سارے معاملات ہوئے. ٹھیک ہے, ڈکی کے بارے میں اس لیے نہیں کہہ سکتے کیونکہ ڈکی آلریڈی ایک اچھے خاندان سے تھا, ٹھیک. باقی اور لوگ جتنے بھی ٹٹو پٹو تھے, چھوٹے چھوٹے ادھر ادھر سے چرکنڈے جمع ہو کے انہوں نے کیا, یہ شادی کر یہی کر رہے ہیں وہ کام. یہ کیا آپ معاشرے میں کیا کر رہے ہو, کیا مطلب یہ چیز جاری ہے کہ لڑکی ناچے گی, لڑکا اس کو کمائے گا, تو یہ تو حرامی پن ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں حرامی پن, بغیرتی. ٹھیک ہے, ٹیلی ویژن انڈسٹری میں ایسے بہت ساری میں شکلوں کو جانتا ہوں, اور کچھ کو تو ایسا جانتا ہوں کہ ان کی جو ہے نا بس میرے شکل دیکھتے ہی جو ہے نا ان کو آگ لگ جاتی ہوگی, کیونکہ حقیقت جو جانتا ہوں میں سب کی. ٹھیک ہے, اس لیے بس یہ کہ ظاہر ہے وہ کہتے ہیں نا بھینس کے آگے بین بجانا, میں کتے کے آگے کتیا کے آگے بین نہیں بجاتا, یہ معاملات ہیں. اب لوگ کیا کہتے ہیں, نہیں یار کتنا اچھا کپل تھا, کتنا اچھا. دیکھو بیٹا, جتنے بھی نئے بچے دیکھ رہے ہیں, ٹک ٹاک ہے, یوٹیوب ہے, فیس بک ہے, پیسہ بناؤ اس کے اوپر دبا کے, اپنے اوپر اعتماد کر کے اپنے آپ کو جو ہے نا کچھ بناؤ. ٹھیک ہے, اپنے آپ کو اس قابل کرو. اور جو آپ کسی کی بہن بیٹی کو لے کر آ رہے ہو نا, شریف گھر کی لڑکی لے کر آؤ, وہ گھر سنبھالے, آپ یہ کام کرو, اس کو بتا دو یہ میرا کام ہے, اس میں بیچ میں انٹرپٹ نہیں کرنا. میرا بھی اگر ہوتا ہے میں بھی اپنا بولوں گا بھائی یہ میرا کام ہے, میرے کام میں انٹرپشن ہوگی, آج امی کے گھر جانا ہے, ابو کے گھر جانا ہے, خود چلی جاؤ, آزادی ہے. ٹھیک ہے, آج یہ جانا ہے وہ جانا ہے, وہ سب چیزیں نہیں بھائی, مجھے نہیں پسند ہے یہ سب چیزیں, پابندیاں. اس لیے آج تک سنگل ہوں اور شاید رہوں گا, کیونکہ میں حاکمیت کسی کی برداشت نہیں کر سکتا. اوکے, آپ کو رہنا ہے, گھر سنبھالیں, گھر کی صفائی ستھرائی کا, کھانے پینے کا, دھونا سونا جو بھی ہے, کپڑے وپڑے جو گھریلو عورت کے کام ہوتے وہ کیجیے. آپ ایسی عورت لے کر آئیں اس کے ساتھ, لیکن انسانوں والا رویہ رکھیں. یہ نہیں کہ میں کما رہا ہوں تو جوتے کی نوک پہ او ادھر آ فلانے کی بچی رات کو 2 بجے اٹھا رہے, چائے لا دے, پیر دبا دے, سر دبا دے, یہ سب چیزیں نہیں. یہ بھی بےغیرتی اور حرامی پن میں شمار ہوتا ہے. جس کو لے کر آ رہے ہیں وہ انسان کی بچی, اس کو انسان کا بچی ہی رہنے دیں, اور سمجھے بھی اس کے ساتھ انسانوں کی طرح سلوک کریں. لیکن وہ بھی جو آ رہی ہے نا, وہ اس کو بینک اپنا ATM مشین نہ سمجھیں. یہ جو لڑکیاں مشہور لوگوں کے ساتھ شادیاں کرتی ہیں نا, اس کی وجوہات یہی ہوتی ہیں کہ یہ مجھے جو ہے نا کما کے کھلائے گا, آج یہ کپڑے لوں گی, آج وہ کپڑے لوں گی, آج یہ سونے کو بلا وجہ کے خرچے. حالانکہ شکل 2 کوڑی کی نہیں ہوتی ہے, لیکن اگر 2 کوڑی نہیں 10 کوڑی کی بھی ہے
پھر بھی جو ہے وہ جو جس سے شادی کر رہی ہے نا وہ اس کو انسان کا بچہ سمجھو. اب بہرحال یہ ویڈیو آئی, علی حیدرآبادی صاحب کچھ فرما رہے ہیں, بیگم صاحبہ کچھ فرما رہی ہیں, پبلک کو انگیج کر کے رکھا ہو, وہ بہت بڑا سانحہ ہو گیا بھائی. معیشت تباہ ہو گئی علی حیدرآبادی کی طلاق ہونے سے. ٹھیک ہے, پر وہ کیا کہتے ہیں, کراچی کی سڑکیں جو تھی نا کھودی بھی پڑی ہیں, مزید گڑے ہو گئے, پنجاب تباہ ہو گیا علی حیدرآبادی کی طلاق ہونے سے. یہ کوئی ٹاپک ہے یار؟ اس سے ہم لوگوں کو کیا مل رہا ہے؟ آپ ایک بات بتائیں. آپ کہیں گے آپ نے بھی کیوں کی؟ کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں ہر دوسرا چوتر چپڑ گنجو یہی ویڈیو بنا رہا ہے, علی حیدرآبادی کی طلاق ہو گئی, بیگم یہ اس کے, وہ علی حیدرآبادی یوں, اس کو گالیاں, اس کو گالیاں. اور سپورٹرز کو سپورٹ کرنا بھی نہیں آتا, یہ سے پتہ چل جاتا ہے. وہ اس کی بیگم کو گالیاں دے رہے ہیں, وہ علی حیدرآبادی کو کوئی گالیاں دے رہا ہے بیٹا. مطلب یہ جو ہے نا, یہ ہے آپ لوگوں کے اندر کا نا, یہ پتہ چل جاتا ہے کہ ہم لوگ کہاں پر کھڑے ہیں. بینگ اے نیشن ہم لوگ کہاں کھڑے ہیں. ہمارے پاس بہت فالتو ٹائم ہے. علی حیدرآبادی آیا ہے, جو اس کی بیگم نے جو وہ گلابی ڈریس پہنا ہوا تھا, آج کالے ڈریس پہنا ہوا تھا, آج وہ کمر نظر آ رہی تھی, آج وہ ٹانگیں دکھا رہی تھی. اس قسم کی فضولیات آپ لوگوں نے کمنٹس میں کی ہوئی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ بھی انسان بنو. اور یہ سوشل میڈیا یا میڈیا کی شادیاں جو ہے نا کبھی کامیاب نہیں ہوتی, یہ بات یاد رکھیے گا.